बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। ईरान में जनाजे की तकरीबात के दौरान नई कशीदगी, तदफीन में ताख़ीर की इतलात। ईरान में सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनेई की आखिरी रस्मात के दौरान सिक्योरिटी खदशात के बायस गैर मामूली सूरत हाल सामने आई है। मुख्तलिफ रिपोर्ट्स के मुताबिक मशहद में नमाज जनाजा और तदफीन के शेड्यूल में ताख़ीर की गई, जबकि हुकाम ने इसकी वजह सिक्योरिटी इंतजामात और अवाम की गैर मामूली हजूम को करार दिया। दूसरी जानिब बाज़ ज़राए ने दावा किया है कि तेहरान से मशहद जाने वाले रेलवे रास्ते को नुकसान पहुँचने से आमदोरफ्त मुतासर हुई है। इन दावों की आज़ाद राय से मुकम्मल तस्दीक नहीं हो सकी। मौजूदा सूरत हाल के बायस ईरान भर में सिक्योरिटी हाई अलर्ट कर दी गई है और अवाम की बड़ी तादाद मशहद में मौजूद है। अमेरिका और ईरान के दरमियान हमले, खित्ते में कशीदगी मजीद बढ़ गई। अमेरिका और ईरान के दरमियान जारी कशीदगी एक बार फिर शिद्दत अख्तियार कर गई। अमेरिकी हुक्काम का कहना है कि ईरान की जौहरी सरगर्मियों को महदूद करने के लिए मखसूस फौजी अहदाफ को निशाना बनाया गया, जबकि ईरान ने इन हमलों के जवाब में खलीजी खित्ते में अमेरिकी मफादात पर कार्रवाइयों के दावे किए हैं। ईरानी पासदारानी इनकलाब ने खबरदार किया है कि अगर मजीद हमले हुए तो जवाब भी मजीद सख्त दिया जाएगा। दूसरी जानब वाशिंगटन ने वाज़ेह कर दिया है कि अगर आबना हुर्मुज़ में जहाज़रानी मुतासर हुई तो भरपूर रद्दअमल दिया जाएगा। माहरीन के मुताबिक दोनों ममालिक के सख्त बयानात ने खित्ते में जंग के खदशात मजीद बढ़ा दिए हैं। रेलवे पुल और फौजी तनसीबात निशाने पर बुनियादी ढांचे को नुकसान पहुंचने की इतलात। ताज़ा इतलात के मुताबिक ईरान के मुख्तलिफ इलाकों में रेलवे लाइनों, पुलों और दीगर अहम तनसीबात को नुकसान पहुंचने की खबरें सामने आ रही हैं। ईरानी सरकारी ज़राए के मुताबिक बाज़ हमलों में रेलवे ट्रैक मुतासर होने के बायस ट्रेन सर्विस आर्जी तौर पर मअतल कर दी गई और मुरम्मत का काम शुरू कर दिया गया। बाज़ इलाकों में हवाई अड्डों के करीब धमाकों की इतलात भी मौसूल हुई हैं। अगरचे इन दावों की मुकम्मल आज़ादाना तस्दीक नहीं हो सकी, ताहम हुकाम का कहना है कि अहम इंफ्रास्ट्रक्चर की बहाली पर तेज़ी से काम किया जा रहा है। सूरत हाल के बायस सिक्योरिटी अदारे मुसलसल हाई अलर्ट पर हैं। कतर, बहरीन और कुवैत में अमरीकी अड्डों से मुतल्लिक दावे, खलीजी ममालिक में तशवीश। ईरान की जानिब से कतर, बहरीन और कुवैत में मौजूद अमरीकी फौजी अड्डों को निशाना बनाने की इतलात सामने आ रही हैं, जिसके बाद पूरे खित्ते में तशवीश की लहर दौड़ गई। ईरानी सराय के मुताबिक ड्रोन हमलों में बाद फौजी तनसीबात को हदफ बनाया गया, जबकि मुतल्लिका ममालिक ने सिक्योरिटी इकदाम मजीद सख्त कर दिए हैं। दूसरी जानब कतर समेत कई ममालिक ने कशीदगी कम करने और सफारती हल तलाश करने पर जोर दिया है। तजिया कारों का कहना है कि अगर हमलों और जवाबी कार्रवाइयों का सिलसिला जारी रहा तो पूरा मशरक़ वस्ता मजीद गैर यकीनी सूरत हाल का शिकार हो सकता है। आलमी बरादरी जंग रोकने के लिए मुतहर्रिक हो गई। ईरान और अमेरिका के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी पर आलमी बरादरी भी शदीद तशवीश का इजहार कर रही है। मुख्तलिफ ममालिक मुसलसल सफारती राब्तों के जरिए हालात को काबू में लाने के लिए कोशिशें कर रहे हैं ताकि तनाज़ा मजीद ना बढ़े। दफाई माहरीन का कहना है कि अगर मौजूदा सूरत हाल पर काबू ना पाया गया तो इसके असरात सिर्फ मशरक़ वस्ता तक महदूद नहीं रहेंगे, बल्कि आलमी मैशत, तेल की कीमतों और बैनुल अक़वामी तजारत पर भी गहरे असरात मुरतब हो सकते हैं। इसीलिए आलमी सतह पर मुज़ाकरात, तहम्मुल और फौरी कशीदगी में कमी पर जोर दिया जा रहा है। ईरान और अमेरिका के दरमियान हमलों का नया सिलसिला, खलीजी ममालिक में हाई अलर्ट। ईरान और अमेरिका के दरमियान कशीदगी में एक बार फिर इजाफा देखने में आ रहा है। मुख्तलिफ रिपोर्ट्स के मुताबिक बहरीन, कुवैत और उर्दन में खतरे के सायरन बजाए गए और हफाजती इकदाम मजीद सख्त कर दिए गए हैं। ईरान ने अमरीकी मफादात को निशाना बनाने के दावे किए हैं, जबकि अमरीका ने भी ईरान के मुतअद्दिद फौजी अहदाफ पर नई फ़ज़ाई कार्रवाइयों का ऐलान किया है। दोनों ममालिक अपनी अपनी कार्रवाइयों को दफाई इकदाम करार दे रहे हैं। मौजूदा सूरत हाल के बायस पूरे मशरक़ वस्ता में बेचैनी की फ़ज़ा कायम है और आलमी बरादरी मुसलसल हालात पर नज़र रखे हुए है। वो शहर के करीब फ़ज़ाई हमलों की इतलात, जोहरी तनसीबात से मुतल्लिक खदशात बरकरार। रिपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिका ने ईरान के सूबा वो शहर में वाक़या एक अहम फ़ज़ाई अड्डे को निशाना बनाया है, जो ईरान की
اہم جوہری تنصیبات کے قریب واقع ہے، تاہم ایرانی حکام کا کہنا ہے کہ جوہری تنصیبات کو کوئی نقصان نہیں پہنچا اور حملے صرف فوجی اہداف تک محدود رہے۔ اس کے باوجود خطے میں تشویش بڑھ گئی ہے کیونکہ وہ شہر کو ایران کے حساس دفاعی اور جوہری مراکز میں شمار کیا جاتا ہے۔ دفاعی تجزیہ کاروں کے مطابق اگر مستقبل میں جوہری تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا تو اس کے نتائج نہایت سنگین ہو سکتے ہیں۔ ایران اور امریکہ نے حملوں کی تفصیلات جاری کر دی، جانی نقصان کے اعداد و شمار بھی جاری کر دیے گئے۔ ایران اور امریکہ دونوں نے اپنی اپنی فوجی کارروائیوں کی تفصیلات جاری کر دی ہیں۔ امریکی فوجی حکام کے مطابق درجنوں فوجی اہداف، فضائی دفاعی نظام، ڈرون اور میزائل مراکز کو نشانہ بنایا گیا۔ دوسری جانب ایران نے دعویٰ کیا ہے کہ اس نے کویت، قطر اور بحرین میں موجود امریکی فوجی اڈوں پر ڈرون حملے کیے ہیں۔ ایرانی وزارت صحت کے مطابق حالیہ امریکی حملوں میں کم از کم 14 افراد ہلاک اور متعدد زخمی ہوئے ہیں، جبکہ امریکہ کی جانب سے ایرانی حملوں میں جانی نقصان کی تصدیق نہیں کی گئی۔ ان دعووں کی آزاد ذرائع سے مکمل تصدیق تاحال سامنے نہیں آ سکی۔ پاکستان نے توانائی کے بحران کے خدشے کے پیش نظر ہنگامی اقدامات شروع کر دیے۔ آب ہرمز میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کے باعث پاکستان نے توانائی کی ممکنہ قلت سے نمٹنے کے لیے ہنگامی اقدامات شروع کر دیے ہیں۔ رپورٹس کے مطابق LNG کی فراہمی متاثر ہونے کے خدشات کے پیش نظر اضافی خریداری کے لیے ہنگامی ٹینڈر جاری کر دیا گیا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر آبنۂ ہرمز میں کشیدگی مزید بڑھتی ہے تو پاکستان ہی نہیں بلکہ کئی دوسرے ممالک کو بھی تیل اور گیس کی سپلائی میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اسی خدشے کے باعث متعدد ممالک متبادل انتظامات پر غور کر رہے ہیں۔ آبنۂ ہرمز پر کشیدگی برقرار، ایران نے دوبارہ بند کرنے کی وارننگ دے دی۔ ایران نے خبردار کیا ہے کہ اگر اس پر مزید حملے کیے گئے تو آبنۂ ہرمز میں بحری آمد و رفت دوبارہ محدود یا بند کی جا سکتی ہے۔ ایرانی حکام کا کہنا ہے کہ ہر نئے حملے کا پہلے سے زیادہ سخت جواب دیا جائے گا اور جوابی کارروائی مزید وسیع ہو سکتی ہے۔ دوسری جانب امریکہ مسلسل یہ موقف اختیار کیے ہوئے ہے کہ آبنۂ ہرمز میں بین الاقوامی جہاز رانی ہر صورت جاری رہنی چاہیے۔ ماہرین کے مطابق اگر یہ اہم بحری راستہ متاثر ہوتا ہے تو عالمی تیل کی ترسیل، توانائی کی منڈیوں اور عالمی معیشت پر فوری اثرات مرتب ہوں گے۔ چین کو ایران سے جوڑنے والی ریلوے لائن نشانہ، امریکہ نے ایران کی اہم ریلوے لائن کو تباہ کر دیا جو چین کو وسطی ایشیا کے راستے ایران سے جوڑتی ہے۔ یہ 1500 کلومیٹر کی لمبی لائن ایران کی بحری ناکہ بندی کے باوجود ڈرونز اور دیگر سامان مہیا کرتی رہی۔ اس لائن کو تہران مشہد ریلوے بھی کہا جاتا ہے۔ امریکہ کا مقصد ایران کی لاجسٹک سپلائی چین کو روکنا ہے۔ یہ لائن ترکی تک بھی جائے گی اور قدیم سلک روڈ کی یاد دلاتی ہے۔ ایران نے اسے جنگی جرم قرار دیے ہے۔ چین اور ایران دونوں اس لائن کے ذریعے تجارت کر رہے تھے۔ اس حملے سے ایران کی سپلائی لائن شدید متاثر ہوئی ہے۔ اسرائیل کا اہم کردار اور امریکہ ایران کشیدگی، اسرائیل اس معاہدے سے ناخوش تھا اور ایران پر دباؤ بڑھا رہا تھا، جبکہ ڈونلڈ ٹرمپ کی ترکی کا وزٹ کرنے کو اسرائیل نے برا مانا۔ اب لگتا ہے کہ امریکہ اسرائیل کے قریب آ چکا ہے۔ ایران نے کویت اور بحرین پر بھی حملے کیے ہیں۔ اسرائیل ممکنہ طور پر جلد ایران پر حملہ کر سکتا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے اسرائیل کو اہم اتحادی قرار دیے ہیں۔ دونوں ممالک مل کر اب ایران کو کمزور کرنے کے لیے کوششیں تیز کر رہے ہیں۔ صورتحال تیزی سے تبدیل ہوتی جا رہی ہے اور تیل کی قیمتیں بھی متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ ترکی کو F-35 لڑاکا طیاروں کی فروخت، امریکہ میں فیصلہ مزید پیچیدہ ہو گیا۔ امریکہ کی جانب سے ترکی کو F-35 لڑاکا طیاروں کی فروخت کرنے کا معاملہ ایک بار پھر خبروں کی زینت بن گیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے عندیہ دیا ہے کہ وہ ترکی پر عائد پابندیاں ختم کرنا چاہتے ہیں، تاہم حتمی فیصلہ امریکی کانگریس کی منظوری سے مشروط ہے۔ سیاسی حلقوں کے مطابق کانگریس میں اس معاملے پر اختلاف رائے موجود ہے، جس کے باعث فوری پیش رفت کے امکانات کم دکھائی دیتے ہیں۔ دفاعی ماہرین کا کہنا ہے کہ F-35 پروگرام صرف ایک ہتھیار نہیں بلکہ جدید دفاعی نظام کا اہم حصہ ہے، اسی لیے امریکہ اس معاملے میں انتہائی محتاط رویہ اختیار کیے ہوئے ہے۔ آئندہ چند ہفتوں میں اس حوالے سے مزید اہم پیش رفت سامنے آ سکتی ہے۔
روسی S-400 دفاعی نظام ترکی کے لیے F-35 پروگرام میں بڑی رکاوٹ۔ ترکی کی جانب سے روس سے S-400 دفاعی نظام خریدنے کا فیصلہ آج بھی امریکہ کے ساتھ تعلقات میں سب سے بڑی رکاوٹ سمجھا جا رہا ہے۔ امریکہ کا موقف ہے کہ روسی دفاعی نظام اور F-35 لڑاکا طیارے ایک ساتھ استعمال ہونے سے حساس دفاعی معلومات کے تحفظ پر سوالات اٹھ سکتے ہیں۔ اسی وجہ سے ترکی کو F-35 لڑاکا طیاروں کے پروگرام سے خارج کیا گیا تھا۔ اطلاعات کے مطابق ترکی نے خریدے گئے S-400 دفاعی نظام کو اب تک مکمل طور پر فعال بھی نہیں کیا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ جب تک اس تنازع کا قابل قبول حل نہیں نکلتا، ترکی کی F-35 لڑاکا طیاروں کے پروگرام میں واپسی آسان نہیں ہوگی۔ دونوں ممالک اس مسئلے پر سفارتی رابطے جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اسرائیل کی مخالفت، ترکی کو F-35 لڑاکا طیارے دینے پر امریکہ دباؤ میں۔ ترکی کو F-35 لڑاکا طیارے فروخت کرنے کے معاملے پر اسرائیل نے بھی اپنے تحفظات کا اظہار کیا ہے۔ تجزیہ کاروں کے مطابق اسرائیل نہیں چاہتا کہ مشرق وسطیٰ میں طاقت کا توازن تبدیل ہو جائے، اسی لیے اسرائیلی قیادت امریکہ پر سفارتی دباؤ برقرار رکھے ہوئے ہے تاکہ ترکی کو جدید ترین جنگی طیارے فراہم نہ کیے جائیں۔ دوسری جانب ٹرمپ انتظامیہ اس معاملے پر مختلف آپشنز کا جائزہ لے رہی ہے، تاہم امریکی کانگریس کی رائے بھی فیصلہ کن حیثیت رکھتی ہے۔ دفاعی ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ معاملہ صرف ہتھیاروں کی فروخت نہیں بلکہ پورے خطے کی سیکیورٹی سے جڑا ہوا ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔